되게 저렇게 본 게 리가 나네. 가발 내 내가 하나 좀 السلام علیکم ورحمۃ اللہ. الحمد للہ آج چارشنبے کا دن ایک تاریخ ایک اپریل مسجد فار ہیومینٹی فاؤنڈیشن کی جانب سے 50 فیملیوں کو راشن ڈسٹریبیوشن کیا گیا ہے. آگے بھی انشاءاللہ کوشش کریں گے, بینک بھی بند ہے. میں تمام اہل خیر حضرات سے گزارش کروں گا کہ فاؤنڈیشن کو سپورٹ کرے. آپ دیکھ سکتے باہر اور لوگ قطار میں کھڑے ہوئے ہیں, آپ دیکھ سکتے کیمرے کے ذریعے سے اور لوگ کھڑے ہوئے ہیں باہر. تو بس آپ لوگ آگے بڑھے, میسج فار ہیومینٹی کو سپورٹ کرے. آپ ایک روپیہ بھی فاؤنڈیشن کے اکاؤنٹ میں ڈال سکتے ہیں, الحمد للہ ایک روپے سے بھی آپ فاؤنڈیشن کی مدد کر سکتے ہیں. ہمارا گوگل پے نمبر 9398697044 ہے. تو آپ لوگ آگے بڑھے, میسج فار ہیومینٹی کو سپورٹ کرے تاکہ میں اور مظلوم لوگوں کی مدد کر سکوں. ویسے بھی پہلی چالی ہو گئی ایک تاریخ سے, الحمد للہ میسج فار ہیومینٹی فاؤنڈیشن کو جو سو 70 سے 80 بیوایاں ہیں جن کو ہر مہینہ 500 روپے 20 کلو چاول دیتے تھے, مگر حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے 2 کلو چاول, 1 کلو آٹا, تیل کی پیکٹ, مسور کی دال ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں. اور 500-500 روپے جو فیملیز ہے جو بیوہ ہیں جو ایوری منتھ کرتے ہیں ہم لوگ وہ بھی کر رہے ہیں. تو بس آپ لوگ آگے بڑھیں, اس فاؤنڈیشن کو سپورٹ کریں اور خاص کر کے یہ ویڈیو کو آپ اتنا شیئر کریں کہ جو اہل خیر حضرات ہیں ان تک پہنچے, وہ لوگ میسج فار ہیومینٹی پہ ٹرسٹ کریں. ہمارا فاؤنڈیشن 2017 میں آپ دیکھ سکتے ہیں رجسٹریشن ہوا, الحمد للہ رات دن کنٹینیو. سوشل ورکر حیدرآباد تلنگانہ, آپ سبسکرائب کر کے میرے تمام اپڈیٹس کو چیک کر سکتے ہیں. السلام علیکم, اس دیش کا سچا اور ایک اچھا ناگرک ہونے کے ناطے جائے. السلام علیکم. وہ سرور میں 500 دے رہے بےچارے, میں نام بیٹا ایک ہے پوچھتا نہیں میرے کو, بیمار ہے بھوت میں, اور بولتے سو آنکھاں ایک آنکھی کو ذرا دکھتا ہے, ایک آنکھی خراب ہو گئی, چارہ نہیں دکھتا, وہ گلی میں جانے کا وہ گلی میں جاتے, تو کھٹا کر دیتے, نہیں دیتا نہیں پوچھتا. اللہ اچھا رکھو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں بہت پریشان ہوں, گھر کا کرایہ بھی نہیں نکلتا. میں آ کے سرور میں آ کے سے ملتی, انہوں چاول دیتے ہیں اور بولے تو 500 روپے دیتے ہر مہینہ, میری مدد کرے تو اور زیادہ اچھا. پھر بھی آپ فور ان کی مدد کرے تو مہربانی ہوگی. سرور بھائی ہمارے کو راشن پیسے دے رہے. رحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستوں میں آپ کا دوست ہوں, میں سرور خان, سوشل ورکر حیدرآباد تلنگانہ. ہر مہینے کی طرح اس مہینے بھی خدیجہ آنٹی, شہناز آنٹی اور خالہ جان کو میسج فار ہیومینٹی فاؤنڈیشن کی جانب سے پینشن. اور یہ کام پچھلے 3 سال سے کنٹینیو میسج فار ہیومینٹی کر رہا ہے, جو بیوہ ہے, جو ضعیف ہے, جن کے آگے پیچھے کوئی سپورٹ نہیں. اب فی الوقت ہر مہینہ یہ لوگوں کو 20-20 کلو چاول بھی فاؤنڈیشن کی جانب سے دیتے تھے, مگر کہ آپ کو حالات کے بارے میں اچھا معلوم ہے, فی الوقت سب ایک برابر ہو گئے. اب فاؤنڈیشن کی جانب سے یہ پینشن میں ہر مہینہ بیواؤں کو دیتا ہوں. یہ کام آپ کے پیسوں سے ہوتا ہے, آپ اہل خیر حضرات کے پیسوں سے ہوتا ہے. ہر مہینہ یہ لوگوں کو 500-500 روپے فاؤنڈیشن کی جانب سے دیتے, مگر ابھی پیسے کم ہیں. تو بس آپ لوگ میسج فار ہیومینٹی کو اتنا مضبوط کرے. کیوں بولے تو بیوہ کی زندگی کیسی رہتی, ایک بیوہ عورت ہی بتا سکتی اس کو, ایک عام آدمی, ایک عام عورت اس کے بارے میں تصور ہی نہیں کر سکتا. جب گھر میں کمانے والا ہی نہیں رہیں گا تو ایک عورت اکیلی بیچاری کریں گی کیا آخر. تو بس میں تمام اہل خیر حضرات سے گزارش کروں گا کہ وہ آگے بڑھے, میسج فار ہیومینٹی فاؤنڈیشن کو اتنا سپورٹ کرے کہ میں ہر گھر جاؤں. میرے کو حیدرآباد کے مختلف علاقے سے اور رنگا ریڈی ڈسٹرکٹ کے مختلف علاقوں سے فون آ رہے, تو یقین مانیے میں بہت مجبور ہوں. کیوں بولے تو اللہ سے بہتر رزق دینے والا کوئی نہیں ہے. میرے پاس جو بھی استعداد فاؤنڈیشن کو آ رہی, یہاں پہ بستی راجندر نگر, سلیمان نگر, حسن نگر, پہاڑی, کشن باغ کے تقریباً لوگ الحمدللہ میسج فار ہیومینٹی فاؤنڈیشن کی جانب سے جو سو استفادہ حاصل کر رہے. تو یہ بھی ایک بہت بڑا سلم ایریا ہے, تو کوئی غلط نہ سمجھے اگر میں کسی کا فون ریسیو نہیں کر سکا یا میں بول کر نہیں آ سکا تو آپ میرے کو معاف کریں. کیوں بولے تو میں اتنا بڑا افورڈ تو میں کر نہیں سکتا,
ہوں، بس آپ کا بھروسہ اگر رہا تو انشاءاللہ تعالی میں پوری کوشش کروں گا کہ میسج فار ہیومینٹی سے ہر غریب ہر مجبور کی مدد ہو، تو آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، انشاءاللہ تعالی میں آگے بھی کوشش کروں گا۔ یہ لیجیے پیسے، آپ کے یہ آپ کے پیسے، بس آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں تاکہ میں اور زیادہ غریبوں کی مدد کر سکوں، بیواؤں کی مدد کر سکوں، یتیموں کی مدد کر سکوں۔ بس آپ لوگ ابھی دعا کریے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے، اللہ یہ قہر سے ہم بچائے سب کو، اور بھوک مری سے بھی اللہ ہم کو بچائے، نمازوں کی پابندی کرے، گھروں میں دعائیں کرے۔ یہ لے لیجیے، آپ تو بس آپ لوگ ہماری ویڈیوز کو شیئر کریں، انشاءاللہ تعالیٰ میں پھر ضرور آپ کے سامنے لائیو آؤں گا، اور ہمارا یوٹیوب چینل ہے میں سرور خان سوشل ورکر حیدرآباد تلنگانہ، ضرور سبسکرائب کریں، اور میں تمام ان حضرات سے کوشش کروں، دعا گزارش کروں گا کہ وہ لوگ فاؤنڈیشن کو سپورٹ کرے تاکہ میں اور زیادہ لوگوں کی مدد کروں۔ بے حساب ابھی 700-800-900 کے قریب لوگوں کے نمبر لکھے ہوئے جن کو راشن دینا ہے، تو اب آگے آئے انشاءاللہ میسج فار ہیومینٹی کو سپورٹ کریں۔ السلام علیکم، جی۔